सनम जावेद साहिबा के वालिद साहब आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं। इस वक्त सनम से आपकी मुलाकात हुई होगी, वो किस हालत में हैं? कुछ ऐसे अल्फाज कहे गए, कुछ ऐसे जुमले कहे गए जो नहीं कहने चाहिए। आप बिलीव करते हैं कि आपकी अपनी बेटी को भी ब्रेन वॉश किया गया? इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आपकी कोई मदद हुई? सनम ने अपने ख्यालात नज़रियात में कोई तब्दीली आई है या वैसे कोई वैसे? आप एक जगह पे बिलीव करते हैं कि खान साहब ने इस तरह ब्रेन वॉश किया, खान साहब का दर्जा सनम की नज़र में आपसे भी एक स्टेप ऊपर शायद चला गया। नेक्स्ट टाइम व्हेन शी कम्स आउट क्या सजेस्ट करेंगे आप सनम जावेद को अगली दफ़ा टिकट दिया जाएगा तो वालिद साहब की सपोर्ट हासिल होगी? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मंसूर अली ख़ान। अपने इस खुसूसी प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, 9 मई को जो वाक़या पेश आया था उसके बाद पूरे पाकिस्तान के अंदर एक हलचल मच गई और उसके बाद मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ फीलिंग्स थी, लेकिन उसके अंदर एक डेवलपमेंट ये हुई कि बहुत से लोगों को गिरफ़्तार किया गया, जिसमें मर्द तो शामिल ही थे, ख़वातीन भी उसके अंदर शामिल थी। और 9 मई से लेकर अब सितंबर का महीना आ चुका है और कई महीने हो चुके हैं, लेकिन उनमें से कई औरतें जो हैं वो आज भी गिरफ़्तार हैं। एक ऐसी खातून जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कहा जाता था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के तौर पे भी जानी जाती थी, उनकी बहुत सी वीडियोस भी आती थी, इमरान खान साहब को वो सपोर्ट करती थी। वो खातून थी सनम जावेद साहिबा। वो बहुत ज़्यादा इमरान खान साहब के हवाले से वो ज़मान पाक जाया करती थी और खुल के वो इमरान खान साहब को सपोर्ट करती थी। वो भी 9 मई के वाक़यात के सिलसिले में गिरफ़्तार हो गई। सनम जावेद के हवाले से बहुत दफ़ा ये बात हुई है कि कानूनी तौर पे क्या उनको कोई रिलैक्सेशन मिलनी चाहिए, नहीं मिलनी चाहिए, खातून होने का एडवांटेज मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, वो किस हाल में है और क्या अब अपने किए के ऊपर वो नदामत रखती हैं या नहीं रखती, या वो अभी भी समझती हैं कि उन्होंने जो कुछ उस दिन किया या जो कुछ भी हुआ वो बिल्कुल दुरुस्त हुआ। सनम जावेद साहिबा के वालिद साहब जावेद इकबाल साहब आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं, उन्हीं से इस सिलसिले में गुफ्तगू करते हैं। जावेद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। थैंक यू। आई कैन अंडरस्टैंड कि ये प्रोग्राम आपके लिए इसमें बैठना, इस चीज़ को डिस्कस करना, इट्स अ वेरी वेरी सेंसिटिव इशू एंड आई विल ट्राई कि मैं उसको सेंसिटिविटी के साथ ही मैं आगे लेके चलूँगा। आपके पास मेरी तरफ से पूरी इजाज़त है, आप जो मर्जी क्वेश्चन। जी बेहतर। मुझे सबसे पहले तो ऑब्वियसली लोग जानना चाहेंगे कि इस वक्त सनम से आपकी मुलाकात हुई होगी, वो किस हालत में है, आखिरी क्या उनके बारे में इत्तला है? सनम से मेरी लास्ट मुलाकात 2 दिन पहले हुई और वो बिल्कुल ठीक है। बहुत सी ऐसी बातें हुई गिरफ़्तारी के बाद, ये ख़वातीन, उनके साथ और भी दीगर ख़वातीन हैं, उसके बाद बहुत सी बातें हुई कि कुछ ज़्यादा अच्छी कंडीशंस में उनको नहीं रखा गया और बहुत सी रूमर्स भी फैले, उसके बारे में क्या? ऐसा है कि सनम की जो गिरफ्तारी है पहले दिन से इलीगल है। उसको पहले उन्होंने 16 MPO के तहत अरेस्ट किया। जब उसको अरेस्ट किया तो हम लोग हाई कोर्ट में चले गए। हाई कोर्ट से जब उसकी 2 दिन के बाद हमने MPO को जिस MPO के तहत उसको बंद किया गया था, हमने उसे सेटिसाइड करवा दिया। जब मैं 13 तारीख की शाम को उसको लेके जेल से बाहर निकला तो उस वक्त उसने उसको गैर कानूनी तौर पे मेरे से छीन के ले गए और हम लोगों को कुछ अंदाज़ा था कि ऐसा करेंगे। हमने उसके लिए पहले से अपने आप को किया हुआ था, तैयार किया हुआ था उसके लिए। हम उसको फॉलो करते रहे कि वो उसको कहाँ ले कर। तो पहले वो उसको और बाकी 12 लड़कियों, उस वक्त 12 या 13 लड़कियाँ, उनको लेके वो 6-7 घंटे लाहौर की सड़कों में फिरते रहे। फिर उनको उन्होंने चून थाने में बंद कर दिया और अगले 5 दिन तक वो बगैर किसी मुकदमे में उनको इन्वॉल्व या नामजद किए बगैर उन्होंने उनको चून थाने में रखा। मैंने और सनम के खामन हम लोगों ने हाई कोर्ट में फिर रेड की और वो रेड लगी हमने उनसे कहा कि हम पिछले 5 दिन से मुअज़्ज़ज़ हाई कोर्ट ने उसका जो वो रखने का ऑर्डर था उसको ख़त्म कर दिया था, तो मैं उसको लेके निकल रहा था और उसको चून थाने में रखा गया है और उस पर कोई और वो तमाम जो अब तक की इन्वेस्टिगेशन है उसमें ये बताया जा रहा है कि उसका किसी मामले से कोई लेना देना नहीं है और उसको वहाँ से रिकवर करवाया जाए जैसा आपने ऑर्डर किए। लेकिन उस वक्त SHO साहब जो वो आए और उन्होंने आके एक स्टेटमेंट दे दिया कि मैं बहुत स्टेटमेंट देता हूँ कि सनम हमारे पास नहीं है, क्योंकि झूठा था।
اور جب وہ اس پیریڈ میں وہاں رہی تو مختلف جو لوگ اس سے انویسٹیگیشن کرتے رہے، انہوں نے اس کو کہا کہ تمہارا 9 مئی، میں خود اور میری پوری فیملی 9 مئی کے واقعے کو پاکستان کے سالمیت کے اوپر ایک بہت بڑا عمدہ سمجھتے ہیں، اور وہ جس نے بھی کیا، ابھی تک میں یہ ایلیگیشن عمران خان پہ نہیں لگا رہا کہ اس نے کیا ہے یا اس کے سپورٹرز نے کیا ہے، جس نے بھی کیا ان کو اس کی سزا ملنی چاہیے۔ صنم کا رول اس سارے معاملے میں یہ تھا کہ وہ میڈیا ایکٹیوسٹ ہے، وہ اپنا ایک چینل چلاتی ہے جس کا نام ہے آفٹر شو۔ شی واز دیئر ایٹ جنا ہاؤس، اس کے باہر وہ کھڑی تھی اپنی مال آف لا، اور وہ ریکارڈنگ کر رہی تھی وہاں پر، جیسے سارے باقی رپورٹرز بھی کرتی ہیں، لیکن بیسکلی وہ عمران خان کی سپورٹر ہے، اس پہ مجھے بھی کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، اور وہ عمران خان صاحب کو اس فین کلب میں شامل ہے جو ان کے کرکٹ کے زمانے سے میں اس نظریاتی جو ان کے جو بھی ان کے پوائنٹس ہیں میں اس کے اوپر بھی آتا ہوں، لیکن سب سے پہلے آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ کہ 9 مئی کو ایگزیکٹلی آپ فرما رہے ہیں کہ وہ کور کمانڈر ہاؤس کے اندر نہیں گئی، وہ باہر مال آف لاہور میں کے پاس تھی، اور اس کے ویڈیو موجود ہے، اور وہ باقی اس وقت جو لوگ تھے ان کو یہ کہتے ہوئے روک رہی تھی کہ یہ پتہ نہیں کون لوگ ہیں اور ان کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں ہے، اور یہ کیوں اندر جا رہے ہیں۔ یہ اس کی آڈیو موجود ہے، ہمارے پاس اس کی آڈیو موجود ہے، اور کہیں پہ انہوں نے یہ بھی لوگوں کو انوائٹ بھی کیا کہ آپ آ جائیں، یہاں پہ پہنچیں، یہاں پہ احتجاج ہو رہا ہے، کیونکہ بہت سے لوگوں کے اوپر یہ الزام بھی لگا ہے۔ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ جب پہلی دفعہ عمران خان صاحب گرفتار ہوئے اس وقت وہ زمان پارک میں تھی، اس وقت زمان پارک میں جو پروٹیسٹ ہو رہا تھا اس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ زمان پارک کی جگہ لبرٹی جانا چاہیے، اور وہ اس وقت جب زمان پارک سے لبرٹی جا رہی تھی اس وقت وہ ایک اور عورت کے ساتھ تھیں اور اس کو کہہ رہی تھی کہ ہمیں یہاں پروٹیسٹ نہیں کرنا چاہیے، لبرٹی جانا چاہیے۔ پروٹیسٹ لیگل رائٹ فار دا ایوری پاکستانی، اگر کوئی آدمی پیسفل پروٹیسٹ کرتا ہے تو اس کا تو اس کے اوپر تو کوئی بائنڈنگ نہیں، اور وہ اس کے لیے وہ ایڈمٹ کرتی ہے کہ جی میں زمان پارک سے لبرٹی مارکیٹ تک گئی، اور میرے ساتھ 144 تھا، ہم صرف 2 عورتیں تھیں، اور ہمارے ساتھ تیسری بھی کوئی نہیں تھی، اور میں جا کے وہاں پر ہم نے پیسفل پروٹیسٹ کیا، اور اس کے بعد ہم واپس آ گئے۔ نہیں، زمان پارک کے بعد لبرٹی، اور لبرٹی کے بعد پھر وہاں پہ اس کے بعد وہ گئے جی، سارے گئے، کیونکہ وہاں پہ جو لوگ پروٹیسٹ کر رہے تھے وہ جب آگے چلنا شروع ہو گئے وہ بھی ان کے ساتھ گئی، اپنی اس کی یہ ہے وہ تو نہ وہ جناح اس کے اندر گئی، نہ میرے بچوں کی تربیت میں یہ بات شامل ہی نہیں ہے۔ ہم لوگوں نے اسٹیٹ آف پاکستان کے لیے بلڈ دیا ہے، میری پوری فیملی 70% لوگ جو ہیں پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ سے تعلق، میرے بچے نہ تو جھوٹ بولتے ہیں، اگر اس نے جناح اس کو آگ لگائی ہوتی تو بڑے فخر سے کہتی کہ ہاں میں نے لگائی ہے، جھوٹ نہیں بول سکتے۔ اس سے پہلے چند ان کی ویڈیوز کے بارے میں بھی کافی تشویش پائی جاتی ہے کہ کچھ ایسے الفاظ کہے گئے، کچھ ایسے جملے کہے گئے جو نہیں کہنے چاہیے تھے۔ جی ہاں، یہ غلطی ہے جی، میرے نالج میں ہے، وہ ویڈیو بعد میں مجھے آئی، لیکن اس نے کسی کا نام نہیں لیا، وہ ایک، اور اس کا بیسک ریزن اس ویڈیو میں جو اس نے کہا ہے، اس کی بنیادی وجہ پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی طرف سے عمران خان کو فری ہینڈ دینا تھا۔ وہ 12-14 مہینے ایک جگہ بیٹھ کے لوگوں کی برین واشنگ کرتا رہا کہ جی سارے جو معاملات ہیں اس کے پیچھے یہ ہے۔ تو اس پوائنٹ آف ویو سے اگر اس نے کچھ کہا ہے بغیر نام لیے، وہ کہتی ہے میں نے کہا۔ آپ بلیو کرتے ہیں کہ آپ کی اپنی بیٹی کو بھی برین واش کیا گیا؟ ساری بات ہے پوری اگر پاکستان، اور میں اس کے لیے صرف عمران خان کو ذمہ دار نہیں سمجھتا، اگر برین واش ہوا ہے تو اس میں پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ ایکولی رسپانسبل ہے۔ یعنی آپ کا مطلب خان صاحب کو یہ الاؤ نہیں کرنا چاہیے تھا کہ خان صاحب کو الاؤ نہیں کرنا چاہیے تھا، ایک ادر ایشو ہے، عمران خان صاحب کو لانچ کرنا جو ہے وہ سب سے بڑی، وہ تو پھر 2011 کے اور جن ہم لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب جو ہیں
وہ انہوں نے کوئی کام بغیر کسی پلاننگ کے کیا، کچھ بھی نہیں کیا. انہوں نے جن لوگوں نے اس کو لانچ کیا تھا ان کی پلاننگ کے مطابق کام کیا. آپ یہ میرے خیال میں یہ ڈبیٹ تو پورے پاکستان میں چلتی رہتی ہے، لیکن دس از کوائٹ سرپرائزنگ فار می کہ آپ اگر ایسی سوچ رکھتے ہیں اور جو بھی آپ معلومات میرے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، تو صنم کے ساتھ کبھی یہ گفتگو نہیں ہوئی؟ صنم کے میں نے آپ کو بتایا کہ میں عملی طور پہ 2000 بی بی کی شہادت کے بعد میں نے سیاست کو خیر بات کہہ دیا تھا. میں نے یہ محسوس کر لیا تھا کہ پاکستان میں سی او ڈی کے بعد جو سویلین رول کا خواب تھا پورا ہونے والا تھا. عمران خان صاحب کو لانچ کر دیا گیا. لوگوں کی صرف آگاہی کے لیے ان کو بتانے